اس نے سوال کیا روزے کی حالت میں وہ لکھ رہے ہیں کسی سے بات کرنا وہ گرل فرینڈ سے یا کوئی ایسی چیٹ کرنا بیوی سے بات کرنا روزے کی حالت میں یا سیکس کے بارے میں چیٹ کرنا یا فون پر ایسی کچھ باتیں کرنا کیا درست ہے؟ یاد رکھیے ایک انسان اگر اپنی بیوی سے کوئی چیٹ کرتا ہے فون پر بات کرتا ہے یا گرل فرینڈ کا بھی لفظ ہے گرل فرینڈ سے تو حرام ہوں گا ظاہر سی بات ہے گرل فرینڈ بھی ہے تو گرل فرینڈ سے حرام ہے اس لیے میں جواب نہیں دے رہا ہوں اس کا بیوی سے اگر وہ چیٹ کرتا ہے بات کرتا ہے سیکس سے تعلق سے بات کرتا ہے تو یہاں اس کو تب تک اجازت ہے بیوی سے ایسی باتیں کرنے کی جب تک اس کا انزال نہ ہو اگر ہو جاتا ہے تو نہیں کریں گا نہیں ہوتا ہے تو کرنے میں کوئی حرج نہیں احتیاط کرے تو بہتر ہے چونکہ خیالات انسان کو پھر کیا کرتے ارادوں کی طرف لے جاتے ارادے پھر پکے مصمم ہو جائے تو پھر وہ ایکسیکیوٹ عمل کر لیتا ہے اوائڈ کرنا بٹ اپنے بیوی سے اگر کوئی بات کر رہا ہے چیٹ وغیرہ اس کے لیے جائز ہے اس میں کوئی کفارہ وغیرہ نہیں ہے لیکن انزال ہوتا ہے تو روزہ چلا جائے گا دونوں میں سے کسی کا بھی اور ان کو بعد میں قضا کرنا پڑیں گی۔ کسی نے ایک اور سوال کیا السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں جزاک اللہ